अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने घरों में अमान के साथ होंगे। मैं आपकी टीचर नाइला माजिद। आज हम ज़बर के साथ ज़ेर और पेश की भी अमली मश्क करेंगे, तो चलें शुरू करते हैं। सबक का बाकायदा आगाज़ हम इस दुआ से करेंगे, रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ अल्लाह मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। तो अज़ीज़ तलबा, इस सबक को पढ़ने का मकसद ये है कि हम ज़बर ज़ेर और पेश की दुरुस्त अदायगी सीख सकें। इसका मकसद ये होगा कि हम कुरान करीम की अल्फाज की अदायगी को दुरुस्त तरीके से कर सकें और कुरान पाक को दुरुस्त पढ़ सकें। तो चलें एक दफ़ा हरूफ तहज्जी को रिवाइज करते हैं। अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा, खो, दाल, ज़ाल, रो, ज़ा, सीन, शीन, स्वाद, दौद, त्वा, ज़्वा, आइन, गैन, फा, क़ाफ, कैफ, लाम, मीम, नून, वाव, हा, हमज़ा, या। तो प्यारे बच्चों, पिछली वीडियो में हमने ज़बर की प्रैक्टिस पहले भी की थी। अब हम दोबारा इसको रिवाइज करेंगे। ज़बर किसी भी हर्फ के ऊपर होता है और ज़बर में हमारा मुंह, हमारी आवाज़ ऊपर को जाती है। और जब हम ज़बर की अदायगी करते हैं तो इसकी मिकदार, इसकी लंबाई आधे अलिफ के बराबर होती है। आ ज़बर का साउंड या आवाज़ होती है आ। मीम ज़बर मा, बा ज़बर बा, वा ज़बर वा, फा ज़बर फा, सा ज़बर सा, ज़ाल ज़बर ज़ा, ज़्वा ज़बर ज़्वा, ता ज़बर ता, दाल ज़बर दा, तौ ज़बर तौ, ज़ा ज़बर ज़ा, सीन ज़बर सा, सौद ज़बर सौ, लाम ज़बर ला, नून ज़बर ना, रौ ज़बर रौ, जीम ज़बर जा, शीन ज़बर शा, या ज़बर या, दौद ज़बर दौ, कैफ ज़बर कै, कौफ ज़बर कौ, हमज़ा ज़बर आ, हा ज़बर हा, आइन ज़बर आ, हा ज़बर हा, गैन ज़बर गौ, खा ज़बर खा। तो मेरे अजीज़ बच्चों, यहाँ पे हम मिलती जुलती आवाज़ों में फ़र्क करेंगे। जैसे ज़ा और ज़ाल, ज़ा में सीटी की आवाज़ है, ज़ाल में सीटी की आवाज़ नहीं है। ज़ा और ज़ाल का मखरिज बिल्कुल मुख्तलिफ है। दोनों दांत जब आपस में मिलते हैं और उनके साथ ज़ुबान की नोक लगती है तो ज़ा पढ़ा जाता है। ऐसे ही ज़ाल ज़ुबान की नोक जब सामने वाले दो दांतों के साथ लगती है तो ज़ाल पढ़ा जाता है। ज़ाल और ज़ा, इन दोनों का मखरिज बिल्कुल एक जैसा है, लेकिन ज़ा में हमारे होंठ थोड़े गोलाई में होते हैं, जिसकी वजह से ज़ा का मखरिज ज़ाल से थोड़ा सा तब्दील हो जाता है। इसी तरह ज़ा और ज़ा, ये दोनों भी बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, ऐसे ही जैसे ज़ा और ज़ाल हैं। ता और तौ, इन दोनों का मखरिज भी बिल्कुल एक जैसा है, लेकिन जब हम तौ पढ़ते हैं तो हमारे होंठ थोड़े से गुलाई में चले जाते हैं। इसी तरह सीन और सा, सीन में बहुत ज़्यादा सीटी की आवाज़ है, सा में बिल्कुल भी सीटी की आवाज़ नहीं आनी चाहिए। सीन और सौद, सीन में सीटी की आवाज़ सबसे ज़्यादा पाई जाती है और सौद में सीन की निस्बत सीटी की आवाज़ बनिस्बत बहुत ज़्यादा कम होती है। इसी तरह सौद और सा में वैसे ही फ़र्क है जैसे सीन और सा में। इसी तरह हमज़ा और आ और आ, इसको हमज़ा भी कहते हैं, लेकिन इसका जो साउंड है, आवाज़ है, जब किसी लफ्ज़ के साथ आता है तो इसका साउंड होता है आ, इसकी आवाज़ है आ। इसका ये हम आइन को हम हलक के बिल्कुल दरमियान से अदा करते हैं लेकिन अक्सा हलक, मतलब जहाँ पे हमारे हलक का एंड होता है, आखिर होता है, वहाँ से आ अदा किया जाता है। कुछ अल्फाज के साथ प्रैक्टिस करते हैं ज़बर की। मकरो, वअदा, यरो, वलदा,
قتل صدق هلك بعث كسب شكر قطر كتم ذهب فصل ذكر رفع غفر دخل وجد حضر ضرب فتح ظلمك مرج فرد. یہاں پر ہمارا زبر کا سبق مکمل ہوتا ہے. آپ لوگوں نے اس کی خوب پریکٹس کرنی ہے اور ان الفاظ کو خوب بار بار عملی مشق کریں گے تو آپ لوگوں کو قرآن کریم کے الفاظ پڑھنے میں آسانی محسوس ہوگی. تو میرے پیارے بچوں، اب ہم سبق نمبر 3 میں زیر کی عملی مشق کریں گے. زیر کسی بھی حرف کے نیچے ہوتی ہے. زیر کسی بھی حرف کے نیچے ہوتی ہے اور اس کی آواز ہم نیچے کی طرف لے کے جاتے ہیں. اس کی مقدار یعنی اس کو جو جتنا ہم لمبا پڑھتے ہیں وہ آدھے الف کے برابر ہی ہے، لیکن اس میں ہماری آواز نیچے جاتی ہے. ای زبر کی آواز تھی آ، زیر کی آواز ہے ای. اب ہم چند حروف کے ساتھ زیر کی پریکٹس کریں گے. آپ نے زیر کو زیادہ لمبا نہیں کھینچنا. میم زیر می، با زیر بی، وا زیر وی، فا زیر فی، سا زیر سی، رال زیر ری، زوا زیر زی، تا زیر تی، دال زیر دی، طا زیر تی، زا زیر زی، سین زیر سی، صاد زیر سی، لام زیر لی، نون زیر نی، را زیر ری، جیم زیر جی، شین زیر شی، یا زیر یی، داد زیر دی، کاف زیر کی، قاف زیر قی، حمزہ زیر ای، ہا زیر ہی، عین زیر عی، حا زیر حی، غین زیر غی، خا زیر خی. اب ہم ملتی جلتی آوازوں میں فرق کریں گے. وہ الفاظ جو زیر کے ساتھ جب ہم ادا کرتے ہیں تو وہ ایک جیسے پڑھے جاتے ہیں اور ان کی آوازوں میں ہم فرق نہیں کر پاتے. جیسے سا، سا زیر سی، سین زیر سی. آپ نے دیکھا ہے کہ سا میں کوئی بھی سیٹی کی آواز نہیں ہے. سی، سی، ہی، ہی. ہا موٹی پڑی جاتی ہے اور ہا میں ہوا کی آواز ہوتی ہے. جیسے ہوا کے چلنے کی آواز ہے ایسے ہا. سوی، سی، دوی، زوی، دی، دوی، قی، کی، تی، تی، زی، زی. زال میں سیٹی کی آواز نہیں ہے جبکہ زا میں سیٹی کی آواز موجود ہے. اب ہم مختلف الفاظ کے ساتھ زبر اور زیر کی پریکٹس کریں گے. لکی، لیما، ہیا، ایبلی، عاملہ، سامعہ، خاسرہ، رحمہ، شاربہ، باخلہ. حمزہ الف، ایبلی. یہاں آپ دیکھیں اگر الف کے نیچے زیر ہے، اوپر زبر ہے یا پیش ہے تو اس کو الف نہیں کہا جاتا، اس کو حمزہ کہا جاتا ہے. واسعہ، ارامہ، تابعہ، حاسبہ، خاطفہ، حافظہ، شاہدہ، خاشیہ، تاجدہ، عالمہ، فصاعقہ، بارقہ، للبثہ، فہیہ، عاہدہ. زیر کے بعد ہم پیش کی عملی مشق کریں گے. پیش، پیش کسی بھی حرف کے اوپر ہوتی ہے اور یہ سائن آپ دیکھ رہے ہیں اس کو پیش کہا جاتا ہے. پیش واو کی الٹی شکل کی طرح ہوتی ہے لیکن یہ واو کی طرح مکمل منہ گول کر کے نہیں پڑھی جاتی.
اس کی آواز ہوتی ہے او. زبر کی آواز آ، زیر کی آواز ای، پیش کی آواز او. ہم پیش کو بھی زیادہ لمبا نہیں کھینچتے. اب ہم پیش کی پریکٹس چند حروف کے ساتھ کریں گے. میم پیش مو، با پیش بو، وا پیش وو، فا پیش فو، سا پیش سو، زال پیش زو، زوا پیش زو، تا پیش تو، دال پیش دو، طوا پیش تو، زا پیش زو، سین پیش سو، صاد پیش سو، لام پیش لو، نون پیش نو، را پیش رو، جیم پیش جو، شین پیش شو، یا پیش یو، دود پیش دو، کاف پیش کو، قاف پیش قو، حمزہ پیش او، ہا پیش ہو، عین پیش او، حا پیش حو، غین پیش غو، خوا پیش خو. اب ہم ملتی جلتی آوازوں میں فرق کریں گے پیش کے ساتھ. تا پیش تو، طوا پیش تو، کاف پیش کو، قو، ہو، حو، او، او، سو، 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 زو، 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 زو. یہاں پہ بہت کم فرق ہے ان حروف میں آپس میں، لیکن مکمل عملی مشق بار بار کرنے سے انشاءاللہ آپ کو یہ فرق کرنا آ جائے گا. اب الفاظ کے ساتھ پیش کی پریکٹس کرتے ہیں. ہوا، فہوا، رسولو، دوریبا، ذکیرا، کتیبا، خلقا، خلقا، منعا، تصلو، حشرا، وجدا، لعنا، بکمو، لکمو، صحفی، ودعا، حمو، قتلا، ظلما، حسنا، نقرا، تذرو، طبعا، عرضا، کبرا. یہاں پہ ہمارا زبر زیر اور پیش کا سبق مکمل ہوا. زبر زیر پیش قرآن پاک کو سیکھنے کے لیے بہت زیادہ اہم ہے. کیوں اہم ہے؟ کیونکہ زبر زیر پیش کا سب سے زیادہ استعمال ہوا ہے قرآن کریم میں. قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے اور اس کو سیکھنا اور درست طریقے سے سیکھنا ہم سب پر فرض ہے. اگر آپ زبر زیر پیش اور حروف تہجی کی درست ادائیگی سیکھ لیتے ہیں تو آپ قرآن پاک کو درست تلفظ کے ساتھ بآسانی، بہت آسانی کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں. آپ نے اس ویڈیو کو دیکھنا ہے اور زبر زیر پیش کی خوب عملی مشق کرنی ہے تاکہ آپ درست طریقے سے قرآن پاک پڑھ سکیں. دعاؤں میں یاد رکھیں. فی امان اللہ. اللہ حافظ.